अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ मेज़बान इकराम लौजोई और आज अपने इस व्लॉग में जो है वो आपको मुल्की अहम ख़बरें जो है वो आपके साथ शेयर करूँगा। इसमें सबसे पहले जो है वो आपको थोड़ी सी खुशखबरी जो है वो सुना दी जाए, क्योंकि खुशखबरियाँ जो है वो सुनने को कम ही मिलती हैं हमारे मुल्क में, क्योंकि अभी रमज़ान की आमद है और रमज़ान आने वाला है। उस हवाले से 7 अरब रुपए का जो रमज़ान पैकेज है, रिलीफ पैकेज, उसका हुकूमत ने ऐलान किया है। उसमें क्या चीज़ें सस्ती हुई हैं, कितनी सस्ती हुई हैं, ये सारी तफसीली तौर पर उन आइटम्स और उनकी कीमतों के साथ जो है वो मैं आपको इस व्लॉग में सबसे पहले बताऊंगा। उसके बाद जो है वो सियासी पर जो है कुछ चीज़ें वो आपके साथ शेयर की जाएंगी। अमेरिका की जानिब से जो है वो मरीम नवाज़ के सीएम पंजाब बनने पर जो है वो उनको बड़ा अच्छा लगा है, उस पर थोड़ी सी बात की जाएगी। इसके अलावा जो है शहबाज शरीफ के वज़ीर-ए-आज़म बनने पर मोदी सरकार जो हैं उन्होंने जो है वो नेक तमन्नाओं का, ख्वाहिशात का इज़हार किया है। इस पर बात करेंगे। इसके बाद जो है वो थोड़ी सी मुल्की सूरत हाल में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हवाले से भी बात करेंगे, जिसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जो है वो 9 मई के वाक़यात पर जुडिशल कमीशन बनाने का जो बिलावल का जो जानिब से जो पेशकश है उसको कबूल किया है। उसके हवाले से तफसीली तौर पर जो है वो आज आपके साथ इस व्लॉग में डिटेल्स शेयर की जाएंगी। अब बढ़ते हैं व्लॉग के पहले हिस्से की जानिब, जिसमें अब तफसीली तौर पर मैं आपको रमज़ान पैकेज जो है यूटिलिटी स्टोर्स पर जो हुकूमत की जानिब से दिया गया है उसकी तफसीलात आपके साथ शेयर करता हूँ। अब इस डिटेल्स में जाने से पहले मैं आपको बताऊँ कि इस वक्त रमज़ान रिलीफ पैकेज जो है उसका ऐलान कर दिया गया है और इतलाक जो है वो कब होगा वो अभी आपको बताता हूँ। यूटिलिटी स्टोर कॉरपोरेशन पर रमज़ान रिलीफ पैकेज का ऐलान किया गया है, जिसमें मुतअद्दिद चीज़ें हैं, उनमें कमी भी की गई है। जबकि ख़ास तौर पर BISP यानी कि बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के जो सारिफीन हैं उनके लिए सबसे ज़्यादा फ़वाइद इस पैकेज में रखे गए हैं। बेनज़ीर इनकम सपोर्ट वाले जिनके कार्ड्स हैं या जिनको बेनज़ीर इनकम सपोर्ट के पैसे मिलते हैं उनके लिए रिलीफ पैकेज ज़्यादा है। दीगर सारिफीन जो हैं उनके लिए पैकेज में रिलीफ नहीं है। BISP सारिफीन जो हैं, बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम वाले जो सारिफीन हैं जो ख़रीदारी करते हैं उनके लिए चीनी की फ़ी किलो कीमत 109 रुपये, घी 365 रुपये और आटे के 10 किलो थैले की कीमत 648 रुपये जो है वो बरकरार रखी गई है। जबकि BISP सारिफीन के लिए चीनी की फ़ी किलो कीमत 109 रुपये, घी 365 रुपये और आटे की 10 किलो थैले की कीमत 648 रुपये बरकरार होगी। इस रमज़ान मुबारक में ये जो पैकेज आया है इसमें 7.5 अरब रुपए के रमज़ान पैकेज रिलीफ का जो है वो ऐलान किया गया है और इसमें यूटिलिटी स्टोर ने रमज़ान पैकेज के तहत कीमतों में कमी का नोटिफिकेशन जो है वो जारी किया, जिसके इतलाक़ जो है वो 5 मार्च से होगा। यानी कि 5 मार्च को जब आप ख़रीदारी करेंगे तो आपको इस रमज़ान रिलीफ पैकेज के ज़रिए जो है वो सब्सिडाइज़ अशिया जो हैं वो आपको मिल सकेंगी। 5 मार्च तक आपको इंतज़ार करना होगा। अब यूटिलिटी स्टोर पर रमज़ान से कबल जो रिलीफ दिया गया है उस हवाले से बात करते हैं। जो 7 अरब से ज़ायद के रमज़ान पैकेज का जो ऐलान है उसमें उसके नोटिफिकेशन के मुताबिक जो है चाय की 800 ग्राम कीमत में 100 रुपये, बेसन और खजूर की कीमत फ़ी किलो कीमत में 50 रुपये, दूध के फ़ी लीटर टेट्रा पैक की कीमत में 30 रुपये, दालों और चावल की फ़ी किलो कीमत में 25 रुपये, कुकिंग ऑयल के फ़ी लीटर कीमत में 25 रुपये और मशरूबात की 800 मिलीलीटर कीमत में 30 रुपये की कमी की गई है। ये प्रोडक्ट्स की डिटेल्स थी जिसमें रमज़ान रिलीफ पैकेज जो है वो आपको मैं साथ शेयर कर रहा हूँ। इनकी कीमतों में कमी की गई है। इसके अलावा बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के जो सारिफीन हैं उनके लिए चीनी की फ़ी किलो कीमत 109 रुपये, घी 365 रुपये और आटे के 10 किलो थैले की कीमत 648 रुपये जो है वो बरकरार रहेगी। जो कीमतें हैं उसी को बरकरार रखा गया, उसमें कोई तब्दीली नहीं की गई, ना ही उनमें कोई कमी की गई है। यूटिलिटी स्टोर पर रमज़ान रिलीफ पैकेज का इतलाक़ जो है वो 5 मार्च से होगा और चांद रात तक ये रिलीफ जो है वो जारी रहेगा, आप ख़रीदारी जो है वो कर सकेंगे। ये रमज़ान रिलीफ पैकेज है, उसके बारे में आपको डिटेल्स बताई। अब थोड़ा सा बात कर लेते हैं उसके हवाले से। जो असद कैसर ने जो है वो बिलावल भुट्टो जरदारी की जो पेशकश है जिउडिशल कमीशन बनाए जाने की 9 मई के वाक़यात के हवाले से उसको खुशाइंद करा दिया है और उसको जो है वो कहा है कि ये अच्छी बात है अगर आप यानी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अगर ये चाहती है कि जुडिशल कमीशन जो है वो बनाया जाए
اور اسد قیصر جو ہیں وہ کہتے ہیں کہ ہم بلاول کے اس اقدام کو جو ہے وہ تسلیم کرتے ہیں، اور بلاول کی جانب سے یہ کہا گیا کہ اگر جوڈیشل کمیشن بنایا جاتا ہے تو اس کا جو فیصلہ ہوگا اس کو تسلیم کرنا بھی ضروری ہے۔ اس کی بھی گارنٹی جو ہے وہ بلاول بھٹو زرداری جو ہے وہ مانگ رہے ہیں کہ ہم جوڈیشل کمیشن بناتے ہیں، اور جوڈیشل کمیشن جو ہے وہ چیف جسٹس کی سربراہی میں ہوگا، اور وہ 9 مئی کے جو مقدمات ہیں اور جو 9 مئی کا جو واقعہ پیش آیا تھا اس کا جوڈیشل کمیشن بنے گا، اور چیف جسٹس کی سربراہی میں یہ جوڈیشل کمیشن جو ہے وہ کام کرے گا۔ اس حوالے سے جو ہے پاکستان تحریک انصاف کی جو جانب سے جو ہے وہ اس چیز کو تسلیم کیا گیا کہ یہ خوش آئند ہے اور اس کو تسلیم کیا گیا۔ اب بات کرتے ہیں چاچا بھتیجی کی۔ جو چاچا ہیں وہ ابھی جو ہے پی ایم پاکستان ہے، اور سی ایم پنجاب جو ہیں ان کی بھتیجی ہیں، تو دونوں کی جانب سے مختلف ممالک کے جو ریئیکشنز ہیں ان کے دور اقتدار میں آنے کے بعد کہ وہ سامنے آئے ہیں۔ اب وزیر اعظم شہباز شریف کے اقتدار میں آنے کے بعد جو ہے نریندر مودی نے جو ہے انہیں جو ہے وہ خوش القابات سے نوازا ہے، اور یہ بھی کہا کہ وزیر اعظم شہباز شریف کو وزیر اعظم بننے پر جو ہے وہ مبارکباد دیتے ہیں، اور مبارکبادی کا جو ہے ان کی طرف سے پیغام مودی کی جانب سے جو ہے وہ شہباز شریف کو دیا گیا۔ اب جو سی ایم پنجاب ہیں ان کی بھتیجی مریم نواز جو ہیں ان کو جو ہے وہ امریکہ کی جانب سے بڑا جو ہے وہ پروٹوکول سمجھ لیں کہ ان کی جانب سے کہا گیا، اور امریکہ کی جانب سے کہا گیا کہ یہ جو مریم نواز جو ہیں وہ حکومت میں آئی ہیں، اور اس حوالے سے امریکہ کو بہت اس حوالے سے خوشی بھی ہوئی ہے۔ میں تھوڑی سی تفصیلات آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں۔ امریکہ نے پنجاب میں مریم نواز کے وزیر اعلیٰ بننے کو سنگ میل قرار دے دیا ہے۔ امریکی محکمہ خارجہ کے ترجمان جو ہیں میتھیو ملر نے جو ہے پریس بریفنگ میں کہا ہے کہ مریم نواز کا وزیر اعلیٰ منتخب ہونا پاکستانی سیاست میں سنگ میل کی حیثیت رکھتا ہے۔ ایک طرف جو ہے وہ مودی شہباز شریف کو وزیر اعظم بننے پر مبارکباد دے رہے ہیں، تو دوسری جانب امریکہ جو ہے وہ خوش ہو رہا ہے کہ مریم نواز جو ہیں وہ وزیر اعلیٰ پنجاب بنی ہے۔ یہ خارجہ پالیسی کو بھی اس کی بھی عکاسی کرے گا، اور سی ایم اور پی ایم جو ہیں دونوں کی جانب سے اب جو انڈیا کے ساتھ تعلقات ہیں اس پر بھی کافی اہمیت جو ہے وہ رکھتا ہے، اور دوسری جانب امریکہ کے ساتھ جو تعلقات ہیں اس کے حوالے سے بھی کافی زیادہ اہمیت کے حامل ہیں۔ امریکی جو ہیں ان کی جانب سے یہ کہا گیا، میتھیو ملر کا کہنا تھا کہ خوشحال اور جمہوری پاکستان کو امریکہ اور پاکستان کے مفاد کے لیے اہم سمجھتے ہیں۔ وزیر اعظم شہباز شریف اور ان کی حکومت کے ساتھ مشترکہ مفادات کو آگے بڑھانے پر توجہ مرکوز رہے گی۔ انہوں نے مزید بھی کہا کہ خواتین کو ملک کے سیاسی دائرے میں شامل کرنے کے لیے پاکستان کے ساتھ تعاون کرنے کی منتظر ہے، جبکہ پاک امریکہ وومن کونسل، سول سوسائٹی، فیصلہ سازی کے دیگر اداروں سے تعاون جاری رہے گا۔ یہ امریکہ اور انڈیا کی جانب سے جو حکومتیں بننے کے حوالے سے جو ہے وہ ریئیکشن جو ہے، یا ریئیکشن سے زیادہ جو ہے ان کی جانب سے جو مبارکباد کا سلسلہ ہے اس کو سمجھا جا سکتا ہے، تو دوسری جانب اس کی اہمیت یوں بھی زیادہ ہے کہ دیگر ممالک جس میں بالخصوص ہمارے جو پڑوسی ملک انڈیا ہے اور اس کے علاوہ سپر پاور امریکہ جو ہے اس کے ساتھ جو ہے وہ سفارتی تعلقات اور دیگر تعلقات جو ہے وہ کس قدر ڈیولپ ہوتے ہیں، یہ بھی بڑے اہمیت کا حامل ہے، اور دونوں ممالک کی جانب سے جو ہے پاکستان کے جو سی ایم اور پی ایم کے حوالے سے جو مبارکباد دی گئی ہے اس میں یہی تاثر مل رہا ہے کہ جو خارجہ پالیسی اور دیگر جو دونوں ممالک کے درمیان جو پالیسیز ہیں وہ کافی زیادہ بہتر جو ہے وہ توقع کی جا سکتی ہے۔ اس کے علاوہ جو ہے آج کے اس ویلاگ میں مزید تفصیلات کے لیے آپ کو میں ڈیٹیلز جو ہے وہ نوٹیفیکیشن یوٹیلٹی اسٹور کی بھی بتا دی۔ اس کے علاوہ جو ہے میں آپ کے ساتھ جو ہے بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی کی جانب سے جو مبارکباد دی گئی ہے اس کے ساتھ بھی آپ کے ساتھ جو ہے وہ شیئر کر دیا گیا۔ اس کے علاوہ جو آج اہم چیز ہوئی ہے وہ یہ بھی ہوئی ہے کہ پی سی بی کے چیئرمین محسن نقوی کا بورڈ کے اخراجات کی تفصیلات جو ہیں وہ بھی طلب کر لی گئی ہیں، اور محسن نقوی جو ہیں ان کے جو چیئرمین پی سی بی بننے کے حوالے سے اسلام آباد ہائی کورٹ میں چیلنج بھی کر دیا گیا ہے، اور اس چیلنج کرنے کے حوالے سے آج اسلام آباد ہائی کورٹ میں سماعت بھی ہوئی ہے۔ چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ نے جو ہے اس کیس کی سماعت بھی کی ہے، اور تمام ریکارڈ جو ہے اس کی تفصیلات بھی طلب کر لی ہیں، جبکہ چیف جسٹس نے کہا کہ آپ تو کہہ رہے ہیں کہ نگران وزیر اعظم کے پاس یہ اختیار نہیں تھا، اور آج کے سماعت کے دوران جو ہے آرڈر لکھواتے وقت درخواست گزار کے وکیل کے بولنے پر چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ عامر فاروق برہم ہو گئے اور کہا کہ آپ آرڈر لکھوانے کے دوران بول رہے ہیں تو ہمیں نہیں لکھواتا، آرڈر جو ہے وہ نہیں لکھواتا، میرے آرڈر کا انتظار کریں۔ بعد ازاں چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ عامر فاروق نے
نے درخواست قابل سماعت ہونے پر فیصلہ محفوظ کر لیا ہے۔ اور یہ تمام آج کی جو اہم ترین ہیپننگس تھیں، اہم ترین خبریں تھیں، وہ میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی، جس میں جو بالخصوص یوٹیلٹی اسٹور میں جو اس وقت عوام کو ایک ریلیف دینے کے لیے جو پیکج کا اعلان کیا گیا، اس کی تفصیلات بالخصوص میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی۔ آپ کو میرا ویلاگ کیسا لگا مجھے ضرور کمنٹس کے ذریعے آگاہ کیجیے گا۔ اللہ نگہبان۔